खुदावंद यीशु मसीह के अजीम जलाली और बाबरकत नाम में आप सबकी सलामती हो। खुदावंद के शुक्रगुजार हैं कि जिंदा खुदा हमें हर रोज़ एक नई सुबह अता करता है ताकि हम उसके अजीम नाम को इज़्ज़त और जलाल दे सकें। बरकतों का जहां होशना टेलीविज़न आपको ये मौका देता है कि खुदावंद के मुकद्दस कलाम के साथ उसकी बरक़ात के साथ अपने दिन का आगाज़ कर सकें। प्रोग्राम आफताब सदाकत के साथ आपका होस्ट पादरी एजाज यूसुफ आपकी खिदमत में हाजिर है। खुदावंद यीशु मसीह की शुक्रगुजारी करते हैं कि हम इन दिनों में खुदावंद यीशु मसीह की आमद के दिन की खुशी को सेलिब्रेट कर रहे हैं, खुदावंद के हुजूर मना रहे हैं। और मैं चाहता हूं कि हम इसी तरह खुदा के कलाम को सीखते हुए खुदा के नाम के वसीला से खुदा के नाम को जलाल भी दें और अपने कामकाज में बरकत हासिल करें। हर रोज़ की तरह हमारे साथ आज भी खुदा के खादम खुदा के कलाम की बरकत हमारे साथ बांटने के लिए मौजूद हैं, जिनका नाम पादरी बिशारत साहब है और इनका ताल्लुक द चर्च ऑफ पेंतिकोस्त शेखुपुरा से है। शादमान गांव से तशरीफ़ लाए हैं। हम खुदावंद के शुक्रगुजार हैं खादम खुदा के खादम के लिए और अपने प्रोग्राम में वेलकम कहते हैं। खुदावंद की शुक्रगुजारी हो कि खुदा हमें हर रोज़ अपने कलाम के वसीला से संभालता और बरकत देता है। सो आए हम खुदावंद के मुकद्दस कलाम की तिलावत के लिए अपनी बाइबल मुकद्दस को खोलें और खुदा के मुकद्दस कलाम की तिलावत सुने। आइए मेरे साथ यसाया की किताब उसका 61वां बाब पहली और दूसरी आयत की तिलावत हम सुनेंगे। पुराने अहदनामे में मुकद्दस यसाया नबी का सहीफ़ा उसका 61वां बाब और उसकी पहली और दूसरी आयत की तिलावत में आप सबके लिए करना चाहता हूँ। कलाम मुकद्दस में यूं मरकूम है, खुदावंद खुदा की रूह मुझ पर है क्योंकि उसने मुझे मसा किया ताकि हलीमों को खुशखबरी सुनाऊं। उसने मुझे भेजा है कि शिकस्ता दिलों को तसल्ली दूं, कैदियों के लिए रिहाई और असीरों के लिए आज़ादी का ऐलान करूं, ताकि खुदावंद के साले मकबूल का और अपने खुदा के इंतकाम के रोज़ का इश्तिहार दूं और सब गमगीनों को दिलासा दूं। खुदावंद के मुकद्दस कलाम की ये तिलावत हम सब की ज़िंदगी के लिए बरकत और सलामती का बायस हो। आमीन। अजीज़ नाज़रीन, आए हम अपने सर खुदावंद की हुज़ूरी में झुकाएं और मैं चाहता हूं कि पास्टर बिशारत साहब के साथ मिलकर हम दुआ करें ताकि खुदा अपने मुकद्दस कलाम को समझने के लिए अपने पाक रूह से हमें नवाजे। पादरी बिशारत साहब। बुजुर्ग आसमानी बाप, तेरे बेटे यीशु मसीह के फतामान नाम में हम तेरे कदमों में झुकते हैं, तेरे नाम की बड़ाई और तेरे नाम की तारीफ़ करते हैं क्योंकि तू ही तारीफ़ के, तमजीद के, हशमत के और बुजुर्गी के लायक है। आसमां के तले आदमियों को कोई दूसरा नाम नहीं बख्शा गया जिसके वसीला से हम नजात पाएँ। सिर्फ यीशु नाम है जिसके पास नजात, मखलसी और गुनाहों की मुआफ़ी है। हम तेरा शुक्र अदा करते हैं खुदा पाक खुदा होशाना टीवी के लिए। ऐ खुदा पाक खुदा जिसके वसीला से तेरे कलाम की मुनादी हो रही है। ऐ खुदा पाक खुदा आज जो कुछ भी हम तेरे कलाम में से ऐ खुदा पाक खुदा सीखें, बयान करें, वो सब तेरी पाक मर्जी के मुताबिक हो और तेरा पाक रूह हमारी रहनुमाई और हिफाजत करे। यीशु मसीह के नाम में ये दुआ मांगता हूँ, आमीन। खुदा उनका शुक्र हो। अज़ीज़ नाज़रीन, आज खुदा के खादम पास्टर बिशारत साहब हमारे साथ मौजूद हैं जो खुदावंद के मुकद्दस कलाम में से जो आज की तिलावत की गई है उसके मुताबिक हमें सिखाएंगे। जी पार साहब, आज आप हमें क्या इस हवाले के वसीला से सिखाना चाहेंगे? जी, जैसा कि हम देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह की आमद के बारे में हर एक शख्स इंतज़ार कर रहा था कि वो मसीहा आए जो हमें आज़ादी दिलाए, वो मसीहा आए जो हमें हमारे गुनाहों से छुटकारा दे। और लोगों की आंखें लगी हुई थी कि कब वो हस्ती आएगी जो हमें अबलीस के इन मंसूबों से, अबलीस के तीरों से, हथियारों से, अबलीस के बंधनों से आज़ाद करेगी। बाइबल मुकद्दस की ये जो तिलावत हमने की है इसके अंदर हम देखते हैं कि मुकद्दस यसाया तकरीबन 750 साल पहले जो है वो यीशु मसीह के आने के बारे में पेशनगोई करता है। और ये जो इस वक्त हमने तिलावत की है इसके अंदर लिखा है कि खुदावंद खुदा की रूह मुझ पर है क्योंकि उसने मुझे मसा किया। अब जब हम देखते हैं मसा
کے بارے میں، مسا لفظ کے بارے میں، تو یہ لفظ جو ہے یہ عربی کا لفظ ہے، اور اس کو جب ہم دیکھتے ہیں عبرانی کے اندر تو اس کا مطلب بنتا ہے ماشاخ، یعنی کہ ماشاخ کا مطلب ہے بنیادی طور پر اس کا مطلب بنتا ہے ہاتھ پھیرنا یا ہاتھ ملنا۔ سو خداوند یسوع مسیح جو ہے اس زمین پر آئے، مسا شدہ، الگ کیے ہوئے، جیسے بنی اسرائیل قوم کے اندر اگر کسی بادشاہ کا چناؤ ہوتا تو اس بادشاہ کو کیا کیا جاتا کہ لوگوں کو جمع کر کے ان کے اوپر، اس بادشاہ کے اوپر تیل انڈھیلا جاتا، اور پھر سارے لوگوں کے سامنے جو ہے یہ اعلان کیا جاتا کہ یہ اب سے بادشاہ ہے، اور یہ آپ سب سے جو ہے یہ ایک الگ مقام پر کھڑا ہوگا، جو آپ کے آگے چلے گا، آپ کی رہنمائی کرے گا۔ سو اسی طرح خداوند یسوع مسیح کو بھی جو ہے یہ مسا کیا گیا، الگ کیا گیا، اور پھر جو ہے وہ خداوند یسوع مسیح کو اس دنیا کے اندر بھیجا گیا تاکہ وہ حلیموں کو جو ہے وہ خوشخبری کا پیغام سنائیں۔ سو جب ہم حلیموں کے بارے میں تھوڑا سا اور مزید جو ہے وہ دیکھتے ہیں تو حلیم کا مطلب بنتا ہے کہ نرم دل، نرم دل، ملائم، یہ بھی عربی کا لفظ ہے، اور اس کے مطلب جو ہیں وہ یہی بنتے ہیں کہ نرم دل اور ملائم۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ وہ لوگ جو نرم دل تھے، وہ لوگ جو ملائم تھے، یعنی کہ وہ لوگ جو کسی کے ساتھ کسی قسم کا مقابلہ نہیں کر سکتے تھے، جن کے دل کے اندر عاجزی تھی، جن کے دل کے اندر جو ہے یہ برداشت تھی، ان کے لیے مسیح یسوع جو ہے وہ آئے تاکہ ان کو جو ہے وہ رہائی دیں۔ سو ہم دیکھتے ہیں کہ اسی طرح جب خداوند یسوع مسیح کی آمد ہوئی تو پھر ہم دیکھتے ہیں کہ وہ چرواہے جو بیابان میں بیٹھے ہوئے اپنے گلہ کی نگہبانی کر رہے تھے، اب جب ہم چرواہوں پر غور کرتے ہیں تو آج بھی ہمارے معاشرے کے اندر چراہوں کی اتنی ویلیو نہیں ہے، لوگ ان کی اتنی عزت بھی نہیں کرتے، لوگ ان کی قدر بھی نہیں کرتے۔ کیوں؟ کیونکہ وہ جو ہیں وہ کسی کے غلام ہوتے ہیں، اور وہ کسی کے جانوروں کے لیے جو ہے وہ چارہ کاٹتے ہیں، اور سمجھا جاتا ہے کہ یہ چھوٹا کام ہے۔ ہاں، یہ چھوٹا کام ہے، ان کو آج بھی حقیر جانا جاتا ہے، اور ان کی اتنی عزت، ان کی اتنی ویلیو، اتنی قدر نہیں ہوتی۔ اور کیوں؟ کیونکہ وہ سارا دن جو ہے وہ چارہ کاٹتے ہیں، جانوروں کو چارہ کھلاتے ہیں، اور اپنے مالک کے حکم کو مانتے ہیں، اس لیے آج بھی ان کو جو ہے وہ حقیر سمجھا جاتا ہے۔ تو سب سے پہلے خوشخبری جو ہے وہ ان حلیموں کے لیے تھی جو عاجز تھے، جو نرم دل تھے، جو برداشت کرنے والے لوگ تھے، تو یہ خوشخبری سب سے پہلے ان کے لیے تھی۔ اور خداوند یسوع مسیح جب پیدا ہوئے تو فرشتہ جو ہے چراہوں کے پاس آیا اور ان سے کہا کہ تمہارے لیے ایک بہت بڑی خوشی کی خبر ہے۔ اور خوشی کی خبر کیا تھی؟ خوشی کی خبر یہ تھی کہ نجات دہندہ جو ہے وہ پیدا ہوا اور دنیا کے اندر آیا تاکہ اس ڈوبتی ہوئی دنیا کو، جو گناہ کے اندر ڈوبتی ہوئی تھی، اس کو گناہ سے آزاد کروائے۔ اور پھر کلام مقدس کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ لکھا ہے اس نے مجھے بھیجا تاکہ شکستہ دلوں کو تسلی دوں۔ اب جب ہم شکستہ کے بارے میں دیکھتے ہیں تو یہ فارسی کا لفظ ہے اور اس کا مطلب ہے بے رونق، گرا ہوا، ٹوٹا ہوا۔ وہ لوگ جن کی زندگی کے اندر کوئی ویلیو نہیں تھی، ٹوٹا ہوا یعنی کہ گرا ہوا، گرائے ہوئے لوگوں کو۔ یہ بھی ایسے کچھ لوگ ہوتے ہیں جو یہی سوچتے ہیں، جس طرح کوئی بھٹے پہ کام کرنے والے مزدوروں کے پاس چلے جائیں تو وہ لوگ بڑے شکستہ سے ہوتے ہیں کہ جیسے ہم ہیں شاید ہماری اولاد بھی ایسی رہے گی، اچھے دنوں کی امید بھی انہیں دیں تو پھر بھی وہ یہی لفظ بولتے ہیں شاید ہمارے حالات یہی رہیں گے۔ تو یہ وہ لوگ ہیں جو ٹوٹے ہوئے دلوں والے، ٹوٹے ہوئے جو لوگ تھے، جن کے دل ٹوٹے ہوئے تھے، جن کو کوئی آس نہیں تھی، جن کو کوئی امید نہیں تھی، ان کے لیے جو ہے وہ خداوند یسوع مسیح آئے اور آ کر ان کو جو ہے وہ خوشخبری کا پیغام سنایا۔ اور خوشخبری کا پیغام یہ سنایا کہ آپ بھی جو ہے یہ خدا کے قریب آ سکتے ہیں، آپ بھی جو ہے اب گرے ہوئے نہیں رہیں گے، کیونکہ خداوند یسوع مسیح نے آ کر گرے ہوئوں کو کھڑا کیا۔
खुदावंद यीशु मसीह ने जो है ये हमारे लिए बहुत बड़ा खुशखबरी का पैगाम हमें दिया, और कैदियों के लिए फिर लिखा है कि कैदियों के लिए रहाई और असीरों के लिए आज़ादी का ऐलान करूं। जो इब्लीस के अंदर, इब्लीस की कुफ्तों के अंदर जकड़े हुए लोग थे, खुदावंद यीशु मसीह ने उनको आज़ाद कराया। और सबसे बढ़कर जो गुनाह के अंदर डूबे हुए लोग थे, और बाइबल मुकद्दस ये बयान करती है कि किसी ने भी आकर ये ना ये दावा किया ना ये वादा किया कि वो गुनाहों को मिटाएगा, वो निजात देगा। सिर्फ और सिर्फ ये वादा खुदावंद यीशु मसीह ने ही किया, और खुदावंद यीशु मसीह के पास ही ये इख्तियार था कि वो गुनाहों को मुआफ़ कर सकता है। और आज भी खुदावंद यीशु मसीह जो है ये गुनाहों को मुआफ़ करते हैं। सो उस वक़्त हम देखते हैं कि बहुत से गुनाहगार जो है वो यीशु मसीह के पास आते, लोग यीशु मसीह पर एतराज़ करते थे, लोग यीशु मसीह को कहते थे कि ये गुनाहगारों के साथ खाता है, गुनाहगारों के साथ बैठता है, उनके साथ जो है रफ़ाक़त रखता है। लेकिन खुदावंद यीशु मसीह ने कहा कि शिफा की ज़रूरत उसको जो है जो बीमार है, और जो तंदुरुस्त है उसको शिफा की ज़रूरत नहीं है। हम देखते हैं कि उस वक़्त तो गुनाहगार लोग यीशु मसीह के पास आते, अपने गुनाहों की मुआफ़ी मांगते, और यीशु मसीह उनके गुनाहों को मुआफ़ करते। वो लोग जो गुनाह के बंधनों के अंदर कैद थे, जो असीरी के अंदर कैद थे, उनके लिए खुदावंद यीशु मसीह ने आज़ादी का ऐलान किया, उनको आज़ाद किया। और बहुत से लोग जो है हम देखते हैं कलाम मुकद्दस के अंदर जो विद्रोहों की गिरफ्त में थे, विद्रोहों ने जिनको जकड़ा हुआ था, खुदावंद यीशु मसीह ने उनको भी आज़ाद किया। और ये आज़ादी का पैगाम जो है यीशु मसीह ने दिया, खुशखबरी का पैगाम यीशु मसीह ने दिया। खुदावंद यीशु मसीह खुशखबरी का पैगाम लेकर आए, और जैसा हम देखते हैं कि नबूवत की गई थी कि वो खुशखबरी सुनाएगा, खुदावंद यीशु मसीह ने आकर खुशखबरी सुनाई। बेशक ये नबूवत मसीह में पूरी जी, ये नबूवत मसीह में पूरी हुई। और जब खुदावंद यीशु मसीह को हम देखते हैं कि इबादत खाना के अंदर कलाम सुनाने का मौका मिला, तो वहाँ पर खुदावंद यीशु मसीह ने जो है इसी आयत मुबारका को हम देखते हैं कि कोड किया कि खुदावंद का रूह मुझ पर है, उसने मुझे मसा किया है, ताकि बताया कि लोगों को बताया बारे में ये आयत थी वो मैं ही हूँ। जी पासा, बिल्कुल ऐसा है कि लोगों को बताया कि ये आयत आज पूरी हुई है। और लोग क्योंकि ख्याल करते थे, उनका जो ज़हन था, उनके जो दिली ख्याल थे, उनके दिली ख्याल ये थे कि जब यीशु मसीह आएंगे, जब नजात दहिंदा आएंगे, तो वो किसी बड़े घर में जो है वो जन्म लेंगे, बादशाह के घर में जन्म लेंगे, वो बादशाह के घर में आएंगे, और इस तरह हम उनको जो है पहचान लेंगे। और यही वजह है कि जो नजूमी आए थे वो भी कहाँ पर गए, वो भी हेरोदेस के पास गए, और उनका जी पर साहब अभी इस बात को हम जारी रखेंगे। जी आपने बहुत अच्छा मजमून शुरू किया, बहुत खुदा का कलाम हमें बरकत दे रहा है। सो अभी नाजरीन वक्त छोटे से ब्रेक का, मिलते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाजरीन, खुदावंद के शुक्रगुजार हैं। आज की सुबह में प्रोग्राम आफताब सदाकत में हम खुदा के मुकद्दस कलाम की सदाकत को जानते हुए खुदा के कलाम को सीख रहे हैं। और खुदा के खादम यशायाह नबी की किताब उसके 61वें बाब की पहली 2 आयात की रोशनी में खुदावंद यीशु मसीह की आमद के मकसद को और फिर इस नबूवत की तकमील पे खुदा के खादम हमारे साथ बात कर रहे थे। मैं चाहूँगा कि खुदावंद के खादम हमें मज़ीद इस आयत के बारे में सिखाएं। जी पर साहब। जी, हम बात कर रहे थे कि खुदावंद यीशु मसीह जब इस ज़मीन पर आए तो इबादत खाना के अंदर जब खुदावंद यीशु मसीह गए तो उन्हें जो है ये यशायाह नबी का सीफा पढ़ने के लिए दिया गया। और जब खुदावंद यीशु मसीह ने इस आयत मुबारका की तलावत की तो तलावत के बाद खुदावंद यीशु मसीह ने कहा कि ये नविश्ता अब पूरा हुआ। क्यों? क्योंकि हम आज इस बात को जानते हैं
کہ جو نوشتہ کہا گیا تھا وہ خداوند یسوع مسیح میں پورا ہوا ہے، لیکن لوگ جو وہاں پر خداوند کے کلام کو سننے کے لیے آئے تھے وہ اس بات کو نہ سمجھے۔ کیوں نہ سمجھے؟ وہ اس لیے نہ سمجھے کہ وہ جو ان کے دلی خیال تھے اور وہ جو سوچتے تھے وہ یہ سوچتے تھے کہ جب مسیحا آئے گا تو وہ کسی بڑے گھر کے اندر جنم لے گا اور اس طرح سے وہ سلطنت کرے گا، بادشاہی کرے گا، اور جس طرح دنیا کے بادشاہوں کے اندر آج بھی ہوتا ہے کہ دنیا کے بادشاہ جو ہے جب حکمرانی کرتے ہیں تو ان میں جنگیں بھی ہوتی ہیں اور وہ اپنی سلطنت کے بارے میں اور اپنے عروج کے بارے میں بھی بتاتے ہیں اور اپنا زور اور اپنا دبدبا جو ان کے پاس ہوتا ہے وہ بھی لوگوں پر ظاہر کرتے ہیں۔ تو جو لوگ وہاں پر بیٹھے تھے انہوں نے خیال کیا کہ اس کا جنم تو جو ہے ایک غریب خاندان کے اندر ہوا ہے، یہ کیسے مسیح ہو سکتا ہے اور یہ نوشتہ اس پر کیسے جو ہے یہ پورا ہو سکتا ہے۔ تو پھر ہم بائبل مقدس کے اندر دیکھتے ہیں کہ نجومی جو ہے وہ ہیرودیس کے پاس آئے۔ کیوں ہیرودیس کے پاس ہے؟ کیونکہ اس وقت جو ہے وہ ہیرودیس جو ہے وہ بادشاہ تھا اور وہ بادشاہ کے پاس ہیرودیس کے پاس آ کر یہ پوچھتے ہیں کہ یہودیوں کا بادشاہ جو پیدا ہوا ہے وہ کہاں ہے؟ کیوں؟ کیونکہ ایک عجیب ستارے نے جو ہے وہ ان کو مسیح یسوع کی پیدائش کے بارے میں بتایا کہ ایک بڑی ہستی کی پیدائش ہوئی ہے، کوئی بادشاہ پیدا ہوا ہے۔ اور نجومیوں نے جو ان کے پاس کتابیں تھی وہ کتابیں اپنی دیکھی اور ان کے حساب سے انہوں نے حساب لگایا کہ یہ ستارہ کوئی عام ستارہ نہیں ہے، یہ ایک ایسا ستارہ ہے کہ کسی بڑی ہستی کی پیدائش ہوئی ہے۔ اور وہ کیا ہوا کہ پھر اس بادشاہ کی تلاش میں ہیرودیس کے پاس آئے اور ہیرودیس سے آ کر سوال کرتے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ انسانوں کا خیال اور انسانوں کی سوچ یہ تھی کہ بادشاہ بڑے گھر میں جنم لے گا، اور خداوند یسوع مسیح تو ہم اس کے بارے میں بائبل مقدس کے اندر لکھا ہے کہ وہ تو ایک چرنی میں پیدا ہوئے، وہ جگہ جہاں پر جو ہے وہ جانوروں کو رکھا جاتا ہے، جہاں پر جانوروں کی دیکھ بھال کی جاتی ہے، وہاں پر خداوند یسوع مسیح نے جنم لیا۔ جی، تو اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ غریب لوگوں کے لیے خداوند یسوع مسیح پھر اس خوشخبری کے پیغام کو لے کر آئے، اور غریبوں کے لیے بہت بڑی خوشخبری کا پیغام تھی۔ اور کلام مقدس یہ بیان کرتا ہے قیدیوں کے لیے رہائی اور اسیروں کے لیے آزادی کا اعلان کریں۔ وہ لوگ جو قید تھے، اب قید جو ہے اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ ضروری یہ نہیں کہ کوئی قید خانہ کے اندر قید ہو تو اس کے لیے تھا، وہ لوگ جو گناہ کے اندر قید تھے ان کے لیے بھی یسوع مسیح آئے، اور جو بیماریوں کے اندر قید تھے ان کے لیے بھی یسوع مسیح آئے، اور جو کسی مصیبت کے اندر پریشانی کے اندر تھے ان کے لیے بھی یسوع مسیح آئے۔ جب یسوع مسیح اس زمین پر آئے تو یسوع مسیح نے اس زمین پر آ کر اندھوں کو آنکھیں دی، لنگڑوں کو چلنے کی قوت دی، اور بہرے یسوع کے نام سے جو ہے وہ سننا شروع ہوئے، اور اسی طرح خداوند یسوع مسیح نے مردوں کو بھی زندہ کیا۔ تو یہ خوشخبری تھی ان کے لیے۔ اگر کوئی 38 سال کا بیمار ہے، اس کے پاس اسے کوئی امید ہی نہیں کہ میں شفا پا سکتا ہوں، اور جب وہ اس کو شفا ملتی ہے تو یہ اس کے لیے آزادی کا اعلان ہے، نہ کہ آزادی کا اعلان اس کے لیے پاری صاحب بہت بڑی آزادی کا اعلان تھا جو خداوند یسوع مسیح نے کیا۔ اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ 12 سال کی روگن جو ہے وہ بڑے طبیبوں کے پاس گئی، بڑے حکیموں کے پاس گئی، اپنا سارا مال جو کچھ بھی اس کے پاس تھا، روپیہ پیسہ سب کچھ اس نے جو ہے وہ حکیموں کے اوپر خرچ کر دیا، اپنا سارا مال دولت جو ہے وہ اس نے جو ہے وہ ڈاکٹروں کو دے دی، حکیموں کو دے دی، طبیبوں کو دے دی، لیکن علاج اسے جو ہے وہ کہیں سے نہیں ملا۔ جب وہ یسوع مسیح کے قدموں میں آئی تو یسوع مسیح نے اس کو شفا دی۔ جب طبیب اعظم کی پوشاک ہی چھوئی ہے تو فوراً سے شفا پا۔ جی، تو بالکل اس کا پاری صاحب اب دیکھتے ہیں کہ کتنی بڑی خوشخبری تھی اس کے لیے۔ بے شک بے شک، وہ تو اس خوشخبری سے ایسے لگتا تھا جیسے جھوم رہی ہوگی ہے، وہ اسے تو کچھ اور جو ہے وہ سوجھ نہیں رہا ہوگا۔ کیوں؟ کیونکہ ایک بندہ جب بیمار ہوتا ہے، پریشان ہوتا ہے، تو بیماری تو 8 دن کی جو ہے یہ بندے کو جو ہے وہ بڑا مایوس کر دیتی ہے، اور 12 سال کی روگن، پھر 38 سال کا بیمار، پھر جنم کے لنگڑے، پھر ٹنڈوں کے بارے میں بھی بائبل مقدس بیان کرتی ہے، ٹنڈوں کے بارے میں بائبل مقدس بیان کرتی ہے کہ خداوند یسوع مسیح نے ٹنڈوں کو بھی خوشخبری سنائی، ان کو بھی جو ہے وہ ٹھیک کر دیا، اور پھر کوڑی جن کا
उस वक्त उस माशरे के अंदर कोई वजूद नहीं था, जो पहाड़ों के अंदर रहते थे, जो जंगलों के अंदर रहते थे, वो जो जंगलों के अंदर रहते थे, यीशु मसीह ने ऐसा खुशी का पैगाम सुनाया कि वो जो जंगलों में रहने वाले हैं वो शहरों के अंदर रहना शुरू हो गए। सो खुदावंद यीशु मसीह ने जो है ये असीरों के लिए आज़ादी का बहुत बड़ा ऐलान किया। फिर हम देखते हैं आयत मुकस्सा, इसकी दूसरी जो आयत है, लिखा है ताकि खुदावंद के लिए साले मकबूल का और अपने खुदा के इंतकाम के रोज का इश्तिहार दूं और सब गमगीनों को दिलासा दूं। पर सब अगर हम देखते हैं साले मकबूल के बारे में, तो साले मकबूल का मतलब है खुशी मनाने का खास साल, कोई ऐसा साल जिसमें जो है बड़ी खुशी मनाई जाए, जिनमें उनके लिए, इंसान के लिए बड़ी आस हो, बड़ी उम्मीद हो। जिस तरह के ये सारे जो महीने हैं, सारे जो दिन हैं, ये हम मसीहियों के लिए खुशी के दिन हैं, हमारे लिए जो है ये मुबारक दिन है। लेकिन ये जो दिसंबर का महीना है, इसमें हम देखते हैं कि इसमें हमारी खुशी जो है ये ज़ाहिर होती है, दुबाला हो जाती है और हम अपनी खुशी का फिर इजहार भी करते हैं। और इजहार कैसे करते हैं कि हमारे बोलने से भी पता चलता है कि ये खुश है, और हम ना कि हमारे बोलने से हमारी गलियां भी बता देती हैं कि हम खुश हैं, और हमारी गलियों के साथ साथ हमारे घर भी बता देते हैं कि हम क्या हैं, खुश हैं। और इसी के साथ हमारे चर्चेज बताते हैं कि हम खुश हैं, और अपनी खुशी का हम इस तरह से इजहार करते हैं। क्यों? क्योंकि ये महीना जो है वो महीने सारे खुशियों के हैं, लेकिन इस महीने को हम ज्यादा जो है वो तरजीह देते हैं। क्यों? क्योंकि इस महीने के अंदर हम खुदावंद यीशु मसीह के जन्मदिन की सालगिरह को जो है वो मनाते हैं। इसी तरह साले मकबूल के इस ऐसे साल का इंतजार जिसमें बहुत बड़ी खुशी हो, जिसको साले जुबली के जब हम बाइबल मुकद्दस में देखते हैं तो इसको हम साले योबली पर भी लेकर जा सकते हैं कि साले योबली के अंदर क्या होता था कि वो जो गुलाम होते थे, जो कभी भी आज़ाद नहीं हो सकते थे, उनके लिए साले योबली के अंदर ये बहुत बड़ी खुशखबरी थी। अगर वो गुलाम जो है वो ज़र खरीद गुलाम है, तो उसके लिए ये आज़ादी का साल था कि वो आज़ाद किया जाता था। तो फिर कितना ज़्यादा इंतज़ार करता होगा वो उस साल का, कि वो साल जो है वो बहुत जल्द आए। और ना कि सिर्फ उनके लिए ये आज़ादी का साल होता है साले योबली, बल्कि उनके लिए भी जिनकी ज़मीन जो है वो फरोख्त हो चुकी थी। क्योंकि साले योबली के अंदर हम देखते हैं कि उनको उम्मीद होती कि जैसे ही 50वां साल आएगा तो हमारी जो ज़मीन जो मुसीबत की वजह से, परेशानी की वजह से और घरेलू हालात की वजह से जो है वो किसी के सुपुर्द हो चुकी है, वो साले योबली के अंदर जो है वो फिर हमें मिलेगी। सो इसी तरह बाइबल मुकद्दस बयान करती है कि साले मकबूल का यानी कि एक ऐसे साल का इंतजार कर रहे थे जिसमें खुशियां ही खुशियां हों, और गुलाम आज़ाद होंगे, बीमार शिफा पाएंगे, लंगड़े चलेंगे। और यीशु मसीह के बारे में हम देखते हैं कि यीशु मसीह ने ये सारे जो मौजे किए ना, यूहन्ना रसूल को ये मौजे बताए गए कि यीशु मसीह एक ऐसी हस्ती आई है जो मौजज़े कर रहा है, जो अंधों को आंखें दे रहा है। तो हम देखते हैं कि यूहन्ना अस्तबागी जो है वो जब कैद खाना के अंदर था तो उसने खुदावंद यीशु मसीह के अजीब कामों के बारे में सुना। खुदावंद यीशु मसीह के जो मौजज़ात थे उनके बारे में उसको बताया गया कैद खाना के अंदर कि एक हस्ती ऐसी है जो अंधों को आंखें देती है और बीमारों को शिफा देती है, और यीशु मसीह के सारे अजीब काम जो उसको बताए गए। सो यूहन्ना अस्तबागी ने जो है अपने शागिर्दों को भेजा कि जाओ और जाकर पूछ कर आओ कि आने वाला तू ही था या हम किसी और की राह देखें। सो खुदावंद यीशु मसीह ने जो है जवाब किस तरह से दिया, जवाब बड़ा दिलचस्प है। जवाब यह है कि खुदावंद यीशु मसीह ने आयत मुबारका जो है वो बोली, और क्या कहा कि जाओ और जाकर उसे बताओ कि अंधे देखते हैं, लंगड़े चलते हैं, और कोढ़ी क्या होते हैं, पाक साफ होते हैं। और ये खुशखबरी का पैगाम जब यूहन्ना अस्तबागी तक पहुंचा तो वो जान गया कि आने वाला मसीहा जो था वो यही है। सो ऐसा साल
جس کے اندر ایک بہت بڑی خوشخبری ہو، سال مقبول کا ہی اشتہار دوں۔ خداوند یسوع مسیح نے آ کر جو ہے وہ انسانوں کو ایک یہ خوشخبری سنائی، اور ایک نہیں بلکہ ایسی خوشخبریاں سنائی کہ انسانوں کے دل جو ہے یہ باغ باغ ہوئے۔ اور اسی سال کے بارے میں جو ہے وہ یہودی لوگ جو ہے وہ اسی انتظار میں تھے، وہ مسیحا آئے گا اور ہمیں آزاد کروائے گا، اور وہ یسوع مسیح کو نہ پہچان سکے۔ کیوں؟ کیونکہ وہ اسی انتظار میں تھے کہ یسوع مسیح جو ہے جب آئیں گے تو بڑے گھر میں ان کا انتظار میں جنم تھے اور ابھی ہیں۔ جی پر صاحب بہت شکریہ۔ عزیز ناظرین، آج خدا کے خادم پاسٹر بشارت صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، جنہوں نے خداوند کے مقدس کلام میں سے ہمیں سکھایا ہے کہ خداوند یسوع مسیح در حقیقت غم زدوں کے غم دور کرنے، قیدیوں کو آزاد کرنے، شکستہ دلوں کو تسلی دینے اور تمام بنی نوع انسان کو آزاد کرنے کے لیے آئے۔ تو میرے عزیزو، یہ ہمارے لیے بہت بڑی بات ہے کہ خداوند یسوع مسیح ہماری نجات کے لیے اس زمین پر آئے، اور انہوں نے ہمیں اپنے فضل کے وسیلہ سے اس زمین میں پر رہتے ہوئے ہمیں آزاد کیا، بحال کیا، تاکہ ہم خدا کے بیٹے اور بیٹیاں بن سکیں۔ سو آئیں، اب وقت ہوا ہے کہ ہم اپنے سر خداوند کی حضوری میں جھکائیں، خداوند کے حضور ہم دعا کریں۔ اگر آپ میں سے کوئی بیمار ہے تو میں چاہتا ہوں کہ اپنی بیماری کی جگہ پر اپنا دانا ہاتھ رکھیں اور خداوند کے حضور سب دعا کریں، تاکہ خداوند آپ کی زندگی میں آپ کا معجزہ اپنے کلام کے وسیلہ سے قائم کرے۔ سو آئیں، سب سر جھکائیں اور دعا مانگیں۔ مہربان اور عظیم جلالی آسمانی باپ، تو جو برکتوں سے، رحمتوں سے بھرا اور ہمارا زندہ خدا ہے، آپ کی شکر گزاری کرتے ہیں آج کے اس خوبصورت دن کے لیے، اس صبح کے لیے جس میں پاک خدا تیرے مقدس کلام کو سنا ہے۔ اے پاک خدا، جس طرح تیرے خادم نے آج تیرے مقدس کلام کو سنایا ہے، تو اپنے خادم کو اسی طرح اپنے جلال کے لیے، اپنی قدرت کے لیے اور اپنے کلام کے لیے استعمال کر، اور بڑی برکت دے کر خداوند پاک خدا اپنے خادم کو اپنی انجیل کی وسعت کے لیے استعمال کر۔ اے مہربان خدا، التجا کرتے ہیں کہ یہ کلام ہم سب کی زندگی کے لیے برکت اور شفا کا باعث بن جائے، کیونکہ خداوند آج تیرے پاک کلام میں ہم نے سیکھا ہے کہ آپ کے پاک بیٹے کی آمد کا خاص مقصد یہ تھا کہ وہ غم زدوں کے غم دور کر دے۔ اے مہربان خدا، ہمارے ناظرین میں، اس ٹی وی چینل کو دیکھنے والے جتنے بھی ناظرین ہیں، پاک خدا، اگر ان میں کوئی بھی کسی بھی غم میں، دکھ میں، پریشانی میں، کسی بیماری میں مبتلا ہے، تو اپنے پاک بیٹے کے فضل سے، اپنے پاک بیٹے کی عظیم قربانی سے، اس کے پاک خون کے وسیلہ سے اپنے لوگوں کو بحال کر دے۔ اے قادر مطلق خدا، جتنے ناظرین نے اس وقت بڑے ایمان سے اپنے ہاتھ اپنی تکلیف کی جگہ پر رکھے ہیں، اے قادر مطلق خدا، تو اپنے لوگوں کو اپنے فضل کی تعبیر کرتے ہوئے خداوند اپنے بیٹے کی مردوں میں سے جی اٹھنے والی قدرت کے وسیلہ سے بحال کر دے۔ اے پاک خدا، ان کے بدن سے ہر قسم کی بیماری، ہر طرح کا دکھ، تکلیف اور ہر طرح کی ابلیس کی دیکھی اندیکھی قوتوں کے اثرات جاتے رہیں۔ پاک خدا، جتنے ناظرین اس وقت اس ٹرانسمیشن کو دیکھتے ہیں، اس دعا میں شامل ہیں، منت کرتے ہیں پاک خدا، تو اپنے لوگوں کے کاروبار میں برکت دے، ہر طرح کی کاروباری رکاوٹیں، ہر طرح کی مشکلات تیرے نام سے جاتی رہیں، ہر طرح کی بیماری جاتی رہے، اور بالخصوص خداوند ہماری بہنیں جو اس وقت اپنے کام کے لیے گھر سے باہر نکلتی ہیں، تو پاک خدا ان کو بھی بابرکت ٹھہرا۔ جو اپنے گھر کے کام کاج میں مصروف ہوتی ہیں، تو پاک خدا پورا دن اپنی برکات سے مالا مال کر۔ جو بچے خداوند سکول، کالج اور یونیورسٹی میں تعلیم حاصل کرنے کے لیے جاتے ہیں، ان کے اذہان کو تنویر عطا فرما، تاکہ خداوند علم کے میدان میں ترقی کریں، اپنے چرچ کے لیے، اپنے خاندان کے لیے، اپنے کلیسیا کے لیے اور اپنے ملک کے لیے برکت اور سلامتی کا باعث بنے۔ ایک ایک زندگی کو چھو اور بڑی برکت عطا فرما۔ ہوشنا ٹیلی ویژن کے لیے، ہوشنا ٹیلی ویژن کی ساری ٹیم کے لیے، ان کے آنر کے لیے پاک خدا تیرے حضور منت کرتے ہیں، تو اپنے لوگوں کو اپنی انجیل کی وسعت کے لیے اسی طرح کثرت کے ساتھ استعمال کر، اور پاک خدا یہ ٹیلی ویژن بہت ساری زندگیوں کے لیے تبدیلی، بحالی اور برکت کا باعث بنے۔ اے قادر مطلق خدا، اس وقت ہماری منت، دعا، التجا کو سن اور قبول فرما، کیونکہ یہ دعا آپ کے پاک بیٹے اپنے خداوند یسوع مسیح کے نام کے وسیلہ سے مانگتے اور بڑے ایمان سے پاتے ہیں، آمین۔ عزیز ناظرین، آج ہمارے پروگرام کا یہیں پہ اختتام ہوتا ہے۔ ایک نئی صبح میں نئے موضوع کے ساتھ خدا کے کلام
کی برکات لے کر آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے خدا حافظ. دیکھتے رہیں ہوشنا ٹیلی ویژن. گاڈ بلیس یو.